अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ माफिया वकास और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो आइए इमरान रियाज खान की सबसे पहले वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर बात करते हैं। जो बलूचिस्तान का ऑपरेशन है वो मुकम्मल हो गया है और ये ऑपरेशन मुकम्मल होने के बाद जो हक़ाइक़ हमारे सामने हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले हमें ISPR का स्टेटमेंट देखना चाहिए। ISPR ने जो ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है वो पाकिस्तान के मीडिया पे छपा। स्टेटमेंट के मुताबिक अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द सरगना की हदायत पर जाफ़र एक्सप्रेस पर हमला किया गया। ISPR ने यह कहा और उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के इलाके में जाफ़र एक्सप्रेस पर होने वाले हमले से मुताल्लिक़ अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द सरगना की हदायत पर यह हमला किया गया है। ISPR ने जो बयान जारी किया है उसमें उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मुतासरा ख़ानदानों और बाजियाब करवाए गए यरगमालियों की मुकम्मल मावनत फराहम कर रही हैं। ये हमला अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द सरगना की हदायत पर किया गया जो वाक़े के दौरान हमलावरों से बराह रास्त राब्ते में थे और इसके लिए वो बताते हैं कि सैटेलाइट फ़ोन इस्तेमाल किया गया। ये पहले ही सिक्योरिटी दराए से ख़बरें आ रही थी और फिर ये कहा गया कि अफ़गान अबूरी हुकूमत अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करे और अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोके। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के अज़म पर कायम है। मासूम शहरियों और बहादुर फौजियों की कुर्बानियाँ इस अज़म को मज़ीद मजबूत करती हैं और पाकिस्तान की सलामती पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेज ने जाफ़र एक्सप्रेस हमले के बाद यरगमाल बनाए गए मुसाफिरों को बाजियाब करवाया है और इसमें जो DG ISPR का स्टेटमेंट है उन्होंने कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में बातचीत भी की है। तो उन्होंने बताया जो मेन खबर है वो ये है कि 21 मुसाफिर और 4 जवान इसमें शहीद हुए हैं और तमाम 33 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। ये वो नंबर हैं जो DG ISPR ने दुनिया न्यूज़ से बात करते हुए उनको दिए। DG ISPR जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि जाफ़र एक्सप्रेस के यरगमाली मुसाफिर बाजियाब हो गए हैं और तमाम मुसाफिर जो हैं वो बाजियाब हुए हैं। 33 दहशतगर्द हलाक हुए हैं। ताहम ऑपरेशन शुरू होने से पहले दहशतगर्दों ने 21 शहरियों को शहीद कर दिया था। ये भी दावा किया गया कि दौरान ऑपरेशन एक भी यरगमाली जो है वो शहीद नहीं हुआ। जो शहादतें हैं वो पहले हो चुकी थी और ऑपरेशन के दौरान स्नाइपर्स को इस्तेमाल किया गया, SSG के कमांडोज भी गए, डिफरेंट फोर्सेस को यूज़ किया गया और ग्राउंड फोर्सेस ने बड़ी महारत के साथ ऑपरेशन करते हुए दहशतगर्दों को मारा है। DG ISPR के मुताबिक जो रेलवे इंतज़ामिया ने बताया कि 440 मुसाफिर सवार थे ट्रेन के अंदर। ये इलाका बहुत मुश्किल था और उन्होंने कहा कि मरहलावार यरगमालियों को रहा करवाया गया। ये दहशतगर्द दौरान ऑपरेशन अफगानिस्तान में अपने सहूलतकारों और मास्टरमाइंड से सैटेलाइट फ़ोन के जरिए राब्ते में रहे। कल शाम तक 100 के लगभग मुसाफिरों को दहशतगर्दों से बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया गया था और आज भी बड़ी तादाद में उन्होंने कहा जी जो यरगमाली थे उनको बाजियाब करवाया गया है। और उन्होंने कहा जी सबसे पहले जो फोर्सेस के निशाना बाजों ने खुदकुश बम्बारों को जहन्नुम हासिल किया, फिर मरहलावार बोगी से बोगी क्लियरेंस की और वहाँ मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया। 33 उन्होंने बताया जी दहशतगर्द हैं जो मारे गए हैं और FC के जवान भी शहीद हुए हैं, पुलिस वाले भी और यरगमाली उनके अंदर जो ज़्यादा लोग शहीद हुए उनका ताल्लुक सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ है जो इतलात आ रही हैं। अच्छा, DG ISPR ने इसके अलावा कुछ और बातें भी की है, वो हम बाद में बात करते हैं, लेकिन ऑपरेशनल साइड पे पहले हम बात कर लें। जो आज़ाद ज़राए हैं यानी BBC ने यह क्लेम किया एक तो कि 200 ताबूतों का उन्होंने दावा किया कि वो पहुँचाए गए हैं मुख्तलिफ स्टेशन पे जहाँ से डेड बॉडीज जो है उनको मुंतकिल किया जाएगा। एनी शाहिदीन ने जो देखा और उन्होंने जो शहादतें दी उनमें तादाद ज़्यादा बताई गई शहादतों की। उन्होंने कहा जी कि ज़्यादा लोग हैं जो शहीद हुए हैं। अगर डिफरेंट लोगों की आप बात सुने तो वो ऐसा लगता है कि वो तो एक कत्लो गारत गिरी थी और बहुत तेज़ी से लोगों को शहीद किया है वहाँ मौजूद दहशतगर्दों ने, लेकिन हुकूमत शायद उसे कम रखना चाहती है या नंबर्स कम बताना चाहती है। मेरी कुछ आज़ाद ज़राए से बात हुई है, मकामी जो सहाफ़ी हैं उनसे भी बात हुई है, वो नहीं चाहते कि उनका नाम शो किया जाए। वहाँ बहुत प्रेशर है इस वक्त मीडिया के ऊपर भी और इंतज़ामिया के ऊपर भी। तो इंतज़ामिया और सहाफ़ियों से जो मेरी बात हुई, मेरे पास 1 दर्जन के करीब कुछ वीडियोज़ भी मौजूद हैं। वो वीडियोज़ पोस्ट भी नहीं की जा सकती, दिखाई भी नहीं जा सकती, वो बड़ी खौफनाक वीडियोज़ हैं। अच्छा, ये जो वीडियोज़ हैं इनको भी देखें और आप जो बाकी चीज़ें देखें तो आपको आइडिया होता है कि शायद सूरत हाल इससे थोड़ी मुख्तलिफ है, क्योंकि एनी शाहिदीन के बकौल दहशतगर्द भी किसी सूरत भी वो 100-150 से कम नहीं थे। अगर आप बहुत भी कम करें तो 100 से ज़्यादा थे, क्योंकि जितने भी एनी शाहिदीन है वो कह रहे हैं जी चारों तरफ से दहशतगर्द आ रहे थे, बहुत बड़ी तादाद में आ रहे थे और एनी शाहिदीन में से कुछ ने तो सैकड़ों का नंबर इस्तेमाल किया, 200-300 का नंबर भी इस्तेमाल किया। तो अगर 100 से ज़्यादा दहशतगर्द थे और फिर वो टोलियाँ बनाकर वहाँ से निकलते भी गए हैं, उनके ऊपर भी फोर्सेज ने अटैक किया है, ड्रोन्स को भी इस्तेमाल किया गया है, हेलीकॉप्टर भी इस ऑपरेशन के अंदर इस्तेमाल किए गए हैं, लेकिन बड़ा काम जो है वो SSG कमांडोज ने किया, बड़ा काम जो है वो किया स्नाइपर्स ने किया, जो मिलिट्री के स्नाइपर्स हैं।
تو آپریشن فی الحال مکمل ہو گیا ہے. جو شہادتیں ہیں اس کے حوالے سے متضاد اطلاعات ہیں, لیکن کیونکہ ایک آفیشیل نمبر فگر ہمارے ساتھ موجود ہے تو ہمیں اس کے اوپر بھروسہ کرنا پڑے گا اور اس کو رپورٹ کرنا پڑے گا. اب آنے والے دنوں میں مزید چیزیں سامنے آئیں گی کہ ایکچولی شہادتیں کتنی ہوئی ہیں, کتنے سیکورٹی فورسز کے لوگ شہید ہوئے ہیں, دہشت گرد ٹوٹل کتنے مارے گئے ہیں. دوسری جانب سے جو اطلاعات انڈیا دے رہا ہے اس کو ہم پروپیگنڈا کے زمرے میں لیتے ہیں نارملی پاکستان میں, لیکن انڈینز جو ہیں وہ بی ایل اے کا موقف بھی لے کر آتے ہیں سامنے اور وہ بتاتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. اور یہاں پہ ہمارے پاس کچھ نیوز ویب سائٹس ہیں وہ بھی بی ایل اے کا جو ہے موقف وہ پیش کرتی ہیں. مثال کے طور پہ دا بلوچستان پوسٹ نام کا ایک نیوز ویب سائٹ ہے اور وہ بہت ساری چیزیں ایسی بتاتے ہیں جو پاکستان کا میڈیا جو ہے رپورٹ نہیں کر سکتا. تو انہوں نے بتایا کہ 2 واقعات اور ہوئے ہیں. ایک تو ضلع پنجگور میں اور ضلع کلات میں مسلح افراد نے پولیس اور لیویز کی چوکیوں پر حملے کیے اور اسلحہ ضبط کر کے اسلحہ چھین کے ان سے لے کر چلے گئے. یہ 2 واقعات اور بھی بلوچستان میں رپورٹ ہوئے ہیں. تو بلوچستان کی اوورآل صورتحال جو ہے اتنی اچھی نہیں ہے. اب ڈی جی ایس پی آر نے کچھ اور سٹیٹمنٹس بھی دیے, یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ڈی جی ایس پی آر نے پروگرام میں بات کرتے ہوئے کہا کہ مخصوص سیاسی عناصر بجائے اس کے کہ اپنی قوم اور ریاست کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں, دہشت گردی کے بھیانک عمل کے لیے بے بنیاد جواز پیدا کرتے نظر آ رہے ہیں. سیاسی اقتدار کی ہوس میں کچھ عناصر قومی مفاد کو بھینٹ چڑھا رہے ہیں. ایک یہ انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا. ایک سٹیٹمنٹ ڈی جی ایس پی آر کا اور ہے کہ پاکستان کے باشعور عوام نہ صرف چیزوں کو دیکھ اور سمجھ رہے ہیں بلکہ انتشاری سیاست کے پیچھے چھپے پیچیدہ ہاتھوں کو بھی سمجھ رہے ہیں. یہ انہوں نے کہا. دیکھیں وہ سیاست کے اوپر بھی یہ موقع نہیں تھا سیاست پہ بات کرنے کا. کامران شاہد صاحب روکتے رہے ڈی جی ایس پی آر کو, انہوں نے ٹوکنے کی کوشش کی لیکن وہ اپنی بات کہتے چلے گئے. انہوں نے کہا قانونی طور پر امن و امان اور داخلی سیکیورٹی کس کی ذمہ داری ہے؟ کیا آرم فورسز کی ذمہ داری ہے؟ جو لوگ عوام کو گمراہ کرنے کے لیے جھوٹے بیانیے بناتے ہیں پہلے خود تو قانون کا احاطہ کر لیں. اچھا جی, ان تینوں چیزوں پہ ہمیں بات کرنی چاہیے. ایک تو آج یہ موقع نہیں ہے کہ ڈی جی ایس پی آر سیاست کے اوپر بات کرتے یا کسی سیاسی انتشاری ٹولے کا ذکر کرتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں وہ ایکچولی جب یہ بات کرتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں یا اس کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو آج بھی انہوں نے ٹارگٹ کیا اور ان کے بارے میں یہ بات کی. دوسرا انہوں نے ایک اور بات کی, تو سیاسی بیان ہے, یہ انہیں نہیں دینا چاہیے تھا. انتشاری ٹولہ نہیں کہنا چاہیے تھا, انتشاری سیاست والا نہیں کہنا چاہیے تھا انہیں. یہ قوم کو متحد کرنے کا وقت ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ واقعی تنقید کر رہے ہیں, لیکن آپ ان کی تنقید کو دیکھیں اگر وہ لاجیکل نہیں ہے تو پھر آپ بات کریں. انہوں نے کبھی بھی اس حملے کو درست نہیں کہا. پاکستان تحریک انصاف میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ یہ حملہ درست ہے, جو شہادتیں ہوئی ہیں وہ ٹھیک ہوئی ہیں. ایسی بات کسی نے نہیں کی. وہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ جی سیکورٹی فورسز کی انٹیلیجنس کہاں گئی. یعنی وہ یہ پوچھتے ہیں پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں جن کا کام ہی یہ ہے, انہیں اتنے بڑے حملے کا پہلے پتہ کیوں نہیں چلا. بالکل جائز سوال ہے, پوچھا جانا چاہیے. دیکھیں جہاں آپ دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں وہاں آپ نے ان پالیسیز کی بھی مذمت کرنی ہے جس کی وجہ سے دہشت گردی پھیلی ہے. ماضی میں ہم کہتے رہتے تھے نا کہ یہ جو بندہ ہے یہ جہادی ہے, پھر ہم نے کہا نہیں یہ دہشت گرد ہے. یہی ہم نے گروپوں کے ساتھ کیا ہے. پہلے ہم نے خود ان کو بنایا, بنانے کے بعد ہم نے کہا نہیں جی نہیں اب یہ دہشت گرد ہے, اب ان کو مارو. تو ہم نے خود بہت ساری ایسی پالیسیز اس ملک کے اندر چلی ہیں جن کا نقصان پاکستان کو لگاتار ہو رہا ہے. جنرل ضیاء الحق کے بارے میں ایک شعر ہے کہ لاشاں ہن تک ڈھونڈنے پے ہیں, جان نو تیری رونے پے ہیں. تو وہ جو جنرل ضیاء الحق کی پالیسی تھی اس نے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا یہ بھی ساری دنیا جانتی ہے. تو اب سیاستدانوں کو ٹارگٹ کرنے کے بجائے ان کے جو سوالات ہیں ان کے جواب دینے چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کبھی بھی دہشت گردوں کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی. نہ انہوں نے کہا کہ ہم دہشت گردوں کے ساتھی ہیں, نہ انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں نے جو کیا وہ ٹھیک کیا. بلکہ پاکستان تحریک انصاف نے سوال اٹھایا کہ ہمارے اوپر تو بہت تیز کریک ڈاؤن ہوتا ہے, ہمارے بارے میں تو پوری انٹیلیجنس ہوتی ہے, تو دہشت گردوں کے بارے میں پوری انٹیلیجنس کیوں نہیں ہے, وہاں پہ ناکامی کیوں ہوئی. یہ انہوں نے سوال اٹھایا. جائز سوال ہے, یہ سوال کوئی بھی اٹھا سکتا ہے اور ایسے سوالات اٹھانے چاہیے. جہاں ہم دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں وہیں ہمیں ان وجوہات کی بھی مذمت کرنی چاہیے جن کی وجہ سے یہ دہشت گردی ہوتی ہے. ہمیں انٹیلیجنس فیلئر کے اوپر بھی سوالات اٹھانے چاہیے تاکہ آئندہ اس قسم کا کوئی انٹیلیجنس فیلئر نہ ہو. پھر انہوں نے کہا ڈی جی ایس پی آر نے کہ قانونی طور پر امن و امان اور داخلی سیکیورٹی کس کی ذمہ داری ہے. دیکھیں یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے, بات ٹھیک ہے. دیکھیں بلوچستان میں جس طرح یہ حکومت بنائی گئی ہے وہ تو عوام کے ووٹوں سے بنی نہیں, اور بلوچستان کے اندر جو صورتحال ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. وہاں پہ تو ہر جگہ پہ ایف سی کی اور دیگر جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کی پوسٹیں ہیں, پورے جو بلوچستان ہے اس کو وہ کنٹرول کرتے ہیں. ایک ایک چیز کو جو ہے اس کی ذمہ داری وہاں پہ پاکستان کی فوج کی ہے. اور یہ کیونکہ بتایا گیا کہ بارڈر پار سے دہشت گردی آئی ہے تو بارڈر کے اوپر بھی ڈیوٹی جو ہے وہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی ہے, فوج کی ہے. اور ایک چیز اور ہے نا, وہ یہ ہے کہ جو انٹیلیجنس فراہم کرنی ہے وہ تو پاکستان کی جو آرم فورسز کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, چاہے وہ آئی ایس آئی ہے, چاہے وہ ایم آئی ہے, چاہے وہ آئی بی ہے, یہ جو انٹیلیجنس فورسز ہیں
انہوں نے ہی یہ آپ کو اطلاع دینی ہے کہ دہشت گردوں کا ایک حملہ ہونے والا ہے یا ایک پلان کر لیا گیا ہے